الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم تمام قسم کی تعریفات حمد و ثنا کبریائی بڑائی اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے اور بے شمار درود و سلام نازل ہو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. دنیا میں اللہ رب العالمین نے انسانیت کی طرف انسانوں کی طرف اپنا نبی بھیج کر ہم انسانوں پر اپنا سب سے بڑا احسان کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے سب سے بڑا کرم یہ کیا کہ اپنے ہمارے درمیان اپنا نبی بھیجا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں آنے کے بعد جہاں انسانوں کو حق اور باطل میں تمیز کرنے کا سلیقہ سکھایا وہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانوں کو انسانیت کا سبق سکھلایا کہ ایک انسان ہونے کے ناطے دوسرے انسان کے تمہارے اوپر کیا حقوق بنتے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے مذہب کو ہٹا کر مسلک کو ہٹا کر قبیلہ اور کنبہ اور خاندان کو ہٹا کر ایک انسان کے اوپر دوسرے انسان کے کیا حقوق بنتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر اور عمل کر کے اس کا نمونہ ہمارے سامنے رکھ دیا. یوں تو دنیا کے اندر بے شمار انسان آئے. کتنے آئے اللہ کے علاوہ ہم انسانوں میں سے کسی کو نہیں معلوم. بے شمار انسان آئے اور ان انسانوں میں بہت سارے لوگوں نے اپنی قابلیت سے اپنے فن سے اپنے ہنر سے اپنی خوبی اور قابلیت سے کچھ ایسے ایسے کام انہوں نے کیے کہ انہوں نے اپنی صلاحیت کا لوہا منوایا اور لوگوں نے اس کا اقرار کیا. لیکن تاریخ شاہد ہے جب سے دنیا بنی ہے اور جب تک یہ دنیا باقی رہے گی اس میں ایک انسان ایسا بھی آیا ایک شخص ایک ذات ایسی بھی آئی
کہ انہوں نے اپنے کمالات سے، اپنے خوبیوں سے، اپنی قابلیت سے جو مظاہرہ کیا، اس کی مثال دنیا انسانیت میں نہیں ملتی ہے میرے بھائیوں. اور اس کا اقرار صرف ہم مسلمان ہی نہیں، غیر مسلم بھی کرتے ہیں، دوسرے دھرم، دوسرے مذاہب کے لوگ بھی کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا ایک عیسائی رائٹر مائیکل ہارٹ، اس نے ایک کتاب لکھی 100، 100 عظیم شخصیتیں، 100 ایسی شخصیتیں جنہوں نے اپنے وجود سے دنیا میں انقلاب پیدا کیا، جن کے وجود سے دنیا میں انقلاب برپا ہوا. جانتے ہیں اس کتاب میں اس عیسائی رائٹر نے 100 لوگوں کو منتخب کیا، لیکن جب باری آئی کہ سب سے پہلے کس کو رکھا جائے، سب سے پہلا مقام کس کو دیا جائے، وہ عیسائی رائٹر اس نتیجے پر پہنچا کہ اگر پہلا مقام کسی کو ملنا چاہیے تو اس کائنات میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی اور نہیں. میرے بھائیو، سب سے پہلا مقام اس نے ہمارے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب زندگی اس کے سامنے بالکل کھلی تھی. اس نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ بعض جگہ آ کر، بعض مسائل میں آ کر الجھ گئے، عصبیت کا شکار بن گئے، نسل اور خاندان کے شکار بن گئے، لیکن وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اپنوں کو گلے لگایا وہیں دشمنوں کو بھی گلے لگایا. جو فیصلہ اپنوں کے ساتھ کیا وہی فیصلہ دشمنوں کے ساتھ کیا، جو سلوک اپنوں کے ساتھ کیا وہی سلوک دوسروں کے ساتھ کیا. اگر کسی نے زندگی کے کسی موقع پر ان پر احسان کیا، جب باری آئی انہوں نے اس پر ان سے بڑھ کر احسان کیا. بے شمار مثالیں ہیں اس کی. مکہ کے اندر مطعم بن عدی کا آپ نے نام سنا ہوگا، مسلمان نہیں ہوئے تھے، کافر ہی تھے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ میں اپنی تبلیغ شروع کی تو نتیجہ یہاں بھی پہنچا کہ اس کے عوض نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو شیب ابی طالب میں بند ہونا پڑا. شیب ابی طالب جو گھاٹی تھی اس میں محصور ہونا پڑا، اور 3 سالوں تک، 3 مہینے، 6 مہینے نہیں، 3 سالوں تک یہ مشقتیں مسلمانوں کو جھیلنی پڑی میرے بھائیوں. کھانا بند، پانی بند، لین دین بند، معاملات بند، شادی بیاہ بند، بات چیت بند، سب کچھ بند 3 سالوں تک. بتائیے کیا حالت ہوئی ہوگی. یہاں ایک نقطہ یہ بھی نکلتا ہے کہ اللہ کی زمین پر اللہ کے نام لینے والے اللہ کے بندوں پہ طرح طرح کی مشقتیں آ سکتی ہیں اور آتی ہیں. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی کو دیکھیے، وہ تو اپنے رب کے دین پھیلا رہے تھے. اللہ کی زمین پر اللہ کے نبی پر ایسی ایسی مشکلیں آئیں، ہمارے اور آپ پہ بھی آ سکتی ہیں میرے بھائیوں. بلکہ آپ اگر ان سے پہلے جائیں، جتنے انبیاء ہیں لسٹ دیکھ لیجیے آپ. نوح علیہ السلام، کہا اللہ کی طرف آ جاؤ، لوگوں نے کہا لا الہ تنتہی یا نوح لتکونن من المرجومین، اے نوح اگر اپنی باتوں سے باز نہیں آئے اتنا پتھر ماروں گا، اتنا پتھر مار مار کے جان نکال دوں گا. لوط علیہ السلام نے دیکھا قوم بد فعلی میں لگی ہوئی ہے، مرد مرد سے اپنی خواہشیں پوری کر رہا ہے، منع کیا، لوگوں نے کہا لا الہ تنتہی یا لوط لتکونن من المخرجین، اے لوط تو ہمیں سمجھانے آئے ہو، اگر تم اپنی باتوں سے باز نہیں آئے مار مار کر شہر سے تمہیں ہی نکال دیں گے. شعیب علیہ السلام، قوم بے ایمانی کے انتہا کو پہنچ چکی تھی، لین دین میں، معاملات میں، وزن کرنے میں،
جو برائیاں ان کے اندر تھیں کم تولنے کی. شعیب علیہ السلام نے دیکھا میری قوم اس گناہ میں ملوث ہے, اللہ کا عذاب آ سکتا ہے. شعیب علیہ السلام نے روکا, کہا اے شعیب یا تو تم ہماری ملت میں آ جاؤ پلٹ کر, یا تو خاموش رہو, اگر نہیں تو ہم تمہیں ہی یہاں سے نکال دیں گے, نکل جاؤ ہماری زمین سے. تو یہ تاریخ رہی ہے میرے بھائیوں, اللہ کی زمین پہ ہمیشہ اللہ کے نام لینے والوں پہ مشقتیں آئی ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مسلمانوں کو شعیب ابی طالب میں بند ہونا پڑا 3 سالوں تک, کوئی پوچھنے والا نہیں. لیکن اسی مکے کے اندر کچھ کافر تھے لیکن ان کے اندر انسانیت باقی تھی میرے بھائیوں, اٹھ کھڑے ہوئے. انہیں میں ایک نام مطعم بن ادی کا بھی آتا ہے. یہ بیچارے نے پہل کیا اور 2-4 لوگوں کو اور اکٹھا کیا, کہا بھائی گرچہ وہ اب ہمارے دین سے ہٹ گئے ہیں, مسلمان بن گئے ہیں, ہمارے دین کو انہوں نے چھوڑ دیا ہے, لیکن ہے تو ہمارے خاندان کے, ہے تو ہمارے شہر کے, ہے تو ہمارے ملک کے, یہ غلط ہو رہا ہے, ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. مطعم بن ادی نے دوڑ بھاگ کر جو صحیفہ لکھا گیا تھا, جو شرائط لکھے گئے تھے, اس کو ختم کروایا. ایک موقع تو یہ تھا ساتھ دینے کا احسان کا, دوسرا موقع یہی مطعم بن ادی ہیں, سن 10 نبوت میں جب مکہ والوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل مایوس ہو گئے کہ اب یہاں اسلام کی دعوت پھیلنے والی نہیں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ چھوڑ کر اب طائف گئے کہ مکہ میں بات بن نہیں رہی ہے, یہاں لوگ مسلمان نہیں ہو رہے ہیں, اسلام قبول نہیں کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ چھوڑ کر اب طائف چلے گئے. وہاں جا کر آپ نے 10 دن قیام کیا, لیکن وہاں کے حالات تو یہاں سے بدتر نکلے. انہوں نے صرف انکار ہی نہیں کیا, اوباشوں اور بدماشوں کو پیچھے بھی لگا دیا, اتنے پتھر مارے گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک سے خون نکل کر پاؤں کے جوتے میں جم گئے. آپ نے سنا ہے واقعہ بارہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں بھی مایوسی ہاتھ لگی, وہاں سے واپس آئے, جانے اور آنے میں 1 مہینے کا وقت لگ گیا. یہاں کافروں نے کہا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں داخل نہیں ہونے دیں گے, کچھ بھی ہو جائے مکے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو داخل نہیں ہونے دیں گے. سب نے وہ وعدہ کر لیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے, مکے میں خبر بھیجوائی ایک شخص کے پاس, اس نے منع کر دیا, نہیں یہاں کے حالات بہت خراب ہیں, آپ مکے میں نہیں آ سکتے. دوسرے کے پاس خبر بھیجوائی, دوسرے نے بھی منع کیا. تیسری مرتبہ یہی مطعم بن ادی کے پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر بھیجوائی, میرے بھائی مجھے پناہ دے دو. اللہ اکبر کبیرہ. اپنی جائے پیدائش جس شہر میں اللہ کا گھر ہے, اس شہر میں نبی کو پناہ مانگنی پڑ رہی ہے. غور کیجئے حالت پہ. مطعم بن ادی نے کہا بالکل آپ آ جائیں, دیکھتے ہیں کون آپ کو روکنے والا ہے. مطعم بن ادی خود ہتھیار اٹھایا, اپنے بیٹوں کے ہاتھوں میں ہتھیار دی, اپنے نوکروں کے ہاتھوں میں ہتھیار دیا, سب کو لائن سے کھڑا کر دیا کہ جاؤ محمد کو کہہ دو مکے میں آ جائے, آج کوئی ان کو ہاتھ لگانے والا نہیں. تو دوسرا ساتھ یہاں دیا لیکن اسلام نہیں لائے, کفر کی حالت پہ ہی مر گئے. جنگ بدر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو جب جیت ملی, جس میں 70 کافر مارے گئے, 70 قید کیے گئے, 14 مسلمان بھی شہید ہوئے, ان 70 قیدیوں میں کچھ قیدی کا تعلق مطعم بن ادی کے خاندان سے تھا. اس وقت مطعم بن ادی تو تھے نہیں, ان کے بیٹے تھے جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ. جب دیکھے کہ میرے خاندان کے کچھ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قید میں ہیں, وہ آئے جبیر بن مطعم اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو ہمارے قبیلے کے ہیں, آپ فلاں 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 قیدی کو چھوڑ دیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم مسلمان احسان فراموش نہیں ہوتے, اگر کسی نے ہم پہ احسان کیا ہے
اس سے بڑھ کے ہم نے بدلہ دیا ہے، تاریخ شاہد ہے۔ جبیر بن مطعم آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فلاں فلاں قیدی کو چھوڑ دیجئے، یہ ہمارے تعلقات کے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مطعم بن عدی کا وہ احسان یاد آیا اور کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لو کان مطعم بن عدی حیاً، اگر مطعم بن عدی آج زندہ ہوتے، ثم کلمنی، پھر آ کے ان بدبودار قیدیوں کے بارے میں مجھ سے سوال کرتے، میں ان سب کو چھوڑ دیتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو رہا کر دیا، ان کے خاندان کے۔ جانی دشمن ہے، جان لینے کے لیے آئے تھے، اسلام کے مخالفین، موقع ملے اور موقع ملا 14 صحابہ کو شہید کر دیا انہوں نے، لیکن ایک احسان مطعم بن عدی نے کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بڑھ کر احسان کیا۔ یہ ہے ہماری تاریخ میرے بھائیوں۔ اور آگے چلیے، بخاری شریف کی روایت، اسلام، ہمیں فخر ہے اپنے اسلام پہ، ہمیں فخر ہے اپنے نبی پہ، ہمیں فخر ہے اپنے دین پہ۔ بخاری شریف کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، جا رہے ہیں، لمبا سفر ہے، سینکڑوں صحابہ ہے، پانی ختم ہو گیا، پیاس سے صحابہ تل ملانے لگے، پریشان ہونے لگے پیاس سے، پانی تلاش کرتے کرتے پانی نہیں ملا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو صحابہ کو پانی کی تلاش میں بھیجا، جاؤ دیکھو پانی کہیں ملے تو لے کر آؤ۔ یہ دونوں صحابہ پانی کی تلاش میں نکلے، دیکھتے ہیں کہ ایک بوڑھی عورت دو مٹکے لیے پانی لیے ہوئے آ رہی ہے۔ اس کے پاس پہنچے، کہا تھوڑا سا پانی دے دو، اس بوڑھی عورت نے منع کر دیا۔ دونوں صحابیوں نے اس بوڑھی عورت کو زبردستی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے پاس دو مٹکے پانی ہے، یہ دینے سے منع کر رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تھوڑا سا پانی دے دو، آپ کے پانی میں انشاءاللہ کوئی کمی نہیں آئے گی۔ وہ بوڑھی عورت مان گئی، اپنے مٹکے کو اتار کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھ دیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مٹکے میں ہاتھ رکھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلیوں کے بیچ سے ایسے پانی نکل رہے ہیں جیسے ہماری ٹوٹیوں سے پانی نکلتے ہیں۔ یہ معجزہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ کئی دفعہ ایسا ہوا ہے، کبھی کھانے میں برکت ہو گئی، کبھی پانی میں برکت ہو گئی۔ وہ پانی نکلنے لگے، وہ بوڑھی عورت دیکھ کر پریشان، حیرت میں، تعجب میں پڑ گئی، آخر ایسا کیا؟ صحابہ کو جس کو پانی پینا تھا پی لیا، جس کو جمع کرنا تھا لے لیا، اپنی ضرورتیں پوری کر لی۔ اس بوڑھی عورت کو کہا، اب اپنا پانی لے کر چلے جاؤ۔ جب جانے لگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم لوگوں کی ضرورت اس سے پوری ہوئی ہے، اب تم پہ بھی کچھ حق بنتا ہے کہ اس کی کچھ مدد کر دو۔ صحابہ کرام نے جن کے پاس جو تھا، ستو کسی نے دیے، کسی نے جو دیے، کسی نے کھجور دیے، بہت سارا غلہ اس بوڑھی عورت کو اکٹھا ہو گیا تھوڑے سے پانی کے عوض میں۔ وہ بوڑھی عورت خوش ہو کر اپنے خاندان، اپنے گاؤں، اپنے قبیلے میں گئی اور کہی، جئت عندکم من اسحار الناس، لوگوں آج میں تمہارے پاس سب سے بڑے جادوگر کی طرف سے ہو کر آ رہی ہوں، سب سے بڑے جادوگر کو دیکھ کر آ رہی ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے کو اس نے جادو سے تعبیر کیا۔ یہیں پہ حدیث ختم نہیں ہوتی میرے بھائیوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس احسان کے بعد، اس واقعے کے بعد، جب اسلام کو عروج ملا، چاروں طرف اسلامی فوجیں غلبہ حاصل کر رہی ہے، اسلام کو فتح مل رہا ہے، جیت ہو رہی ہے، سارے شہروں پہ مسلمان حملہ کر رہے ہیں، لیکن اس بوڑھی عورت کا ایک ایسا اکلوتا شہر ہے جس کی طرف صحابہ کرام جھانک بھی نہیں رہے۔ کیوں؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فوج کو روانہ کرتے، اس وقت جو وصیتیں ہوتی، کسی بوڑھے کو ہاتھ مت لگانا، کسی بچے کو ہاتھ مت لگانا، کسی عورت کو ہاتھ مت لگانا،
پیڑ پودوں کو مت کاٹنا، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص وصیت یہ ہوتی کہ فلاں بوڑھی عورت نے فلاں موقع پر جو ہم پر احسان کیا تھا اس کے شہر پہ بھی تم لوگ مت دیکھنا۔ اللہ اکبر کبیرہ، چاروں طرف عروج مل رہا ہے، غلبہ ہو رہا ہے، لیکن اس کی طرف کوئی مسلمان جھانکتے نہیں۔ وہ بوڑھی عورت سمجھ گئی کہ فلاں موقع پر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا تھا، شاید اسی کا بدلہ ہمیں دے رہے ہیں۔ اس نے اپنے پورے خاندان اور قبیلے گاؤں کے لوگوں کو جمع کیا، کہا لوگوں دیکھ رہے ہو آج ہر طرف مسلمانوں کا حملہ ہو رہا ہے، غلبہ ہو رہا ہے، جیت مل رہی ہے، لیکن وہی مسلمان تمہارے شہر میں نہیں آ رہے، آخر وجہ کیا ہے؟ کہا ہمیں تو نہیں معلوم۔ کہا وجہ یہ ہے کہ ایک موقع پر میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے ساتھیوں کو پانی پلایا تھا، اس کے نتیجے میں آج تک حال یہ ہے کہ تمہارے شہر پر حملہ نہیں ہو رہا۔ میرے کہا میرے لوگوں، اگر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اگر یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق ہے، تو کیوں نہ ہم سب کے سب ان کے دین کو قبول کر لے۔ بخاری شریف کی روایت ہے، پورا کا پورا گاؤں الحمدللہ مسلمان ہو گیا۔ یہ ہے مسلمان کہ کوئی احسان کرے احسان فراموشی نہیں کرتا۔ مسلمان احسان کے تعلق سے ہمارے دین نے، ہمارے اسلام نے تو ہمیں یہاں تک کہہ دیا کہ جو احسان کر کے احسان جتلائے، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ، وہ تین بدنصیب لوگ جن سے اللہ رب العالمین قیامت کے دن بات نہیں کرے گا، ان میں ایک المنان احسان جتلانے والا بھی ہوگا۔ مسلمان احسان فراموشی نہیں کرتا، مسلمان دھوکہ نہیں دیتا، غداری نہیں کرتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس نے دنیا، من غشنا فلیس منا، جس نے ہمیں دنیا میں دھوکہ دیا وہ ہم میں سے نہیں، جس نے دنیا میں وعدہ خلافی کی دھوکہ دیا، جس کا دھوکہ جتنا بڑا ہوگا اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کو اتنا ہی بڑا جھنڈے کے ساتھ کھڑا کرے گا۔ دور سے ہی لوگ دیکھ کر سمجھ لیں گے، جان لیں گے کہ دنیا کے اندر انسان دھوکے باز تھا۔ مسلمان دھوکے باز نہیں ہوتا، مسلمان غدار نہیں ہوتا۔ آج ہم پہ ہی سارے الزام لگائے جا رہے ہیں، آج ہم پر ہی سارے الزام لگائے جا رہے ہیں، یہ بے وفا ہے، یہ غدار قوم ہے۔ اگر ہماری وفاداری کا ثبوت دیکھنا ہو، پڑھ لو کتابوں کو اٹھا کر۔ دھوکہ ہم نے نہیں دیا، دھوکہ ہمیں دیا گیا، غداری ہم نے نہیں کی، غداری ہمارے ساتھ کیا گیا۔ جا کے پڑھ لو علماء صادق پور کی کہانیاں، اللہ اکبر کبیرہ۔ پٹنہ شہر، وہاں کی زمین گواہ ہے، وہاں کا آسمان گواہ ہے۔ پنجاب شہر امبالہ کا ایک قصبہ تھانی سر، وہاں کی زمین، وہاں کے آب و ہوا گواہ ہے۔ مولانا جعفر تھانی سری رحمت اللہ علیہ، تم ہمیں کہتے ہو بے وفا غدار، جا کر پڑھ لو مولانا جعفر تھانیسری رحمت اللہ علیہ کی کہانی کو۔ جنگ آزادی میں، اس ملک کی آزادی میں ہم نے کیا رول ادا کیا؟ جب انگریزوں کو معلوم ہوا کہ تھانیسر گاؤں میں ایک شخص ہے جعفر، وہ ہمارے خلاف بغاوت کر رہا ہے، ہمارے خلاف لوگوں کو اکسا رہا ہے، حکم بھیجا، قید کر لیے گئے۔ قید کرنے کے بعد ایسی کوٹھری میں رکھے گئے جس کی لمبائی 5 فٹ، چوڑائی 4 فٹ۔ یہاں تک بات سمجھ میں آتی ہے؟ کہتے ہیں انہوں نے خود ایک کتاب لکھی ہے، کالا پانی۔ لکھتے ہیں 24 گھنٹے میں ایک بار دروازہ کھلتا تھا، 24 گھنٹے میں ایک بار دروازہ کھلتا تھا۔ تم ہمیں غدار کہتے ہو؟ 24 گھنٹے میں ایک بار دروازہ کھلتا تھا اور ان کو کھانا دیا جاتا تھا۔ کھانا بھی کیسا؟ جانور بھی نہ کھائے۔ کھانا بھی ایسا؟ جانور بھی نہ کھائے۔ مثال کے طور پر 1 کلو آٹا ہے، اس میں سمجھ لیجئے 3 پاؤ مٹی اور بالو، اللہ، 3 پاؤ مٹی اور بالو، 1 پاؤ آٹا،
اس کی روٹی بنا کر، اور سالن میں ساگ، ساگ بھی کیسا، پتے کا نام و نشان نہیں، وہ جو ڈنڈی ہوتی ہے جس کو ہم اور آپ پھینک دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں 24 گھنٹے میں ایک بار ملتا ہے مٹی ملی ہوئی روٹی، ساگ کے پتے نہیں ساگ کی ڈنڈیاں، لیکن کرے کیا، بیچارے مجبوری میں کھاتے تھے، 19 سال تک انہوں نے یہ لوگ کھایا ہے کھانا۔ اسی جیل میں مولانا یحییٰ علی صادق پوری رحمۃ اللہ علیہ بھی ہے، جب پھانسی کی سزا سنائی گئی، غور سے سنو میرے مسلمان بھائیو، اپنی تاریخ ہم خود نہیں جانتے، جب پھانسی کی سزا سنائی گئی مولانا جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ کو، مسکرانے لگ گئے، ہنسنے لگ گئے۔ انگریز جیلر نے کہا، ارے تمہیں کوئی انعام ملنے والا نہیں ہے، تمہیں کوئی ایوارڈ ملنے نہیں جا رہا ہے، تمہیں آزادی نہیں دی جا رہی ہے، تمہیں پھانسی کی سزا سنائی جا رہی ہے۔ مولانا جعفر تھانیسری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا، ارے تم کیا جانو، ایک مومن کے دل کی تمنا، ایک مومن کی دل کی تمنا یہی ہوتی ہے کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں، آج اپنے ایمان کو بچا کر اپنے ملک کے لیے اگر جان دینی پڑے، تو جعفر کے چہرے پر خوشی کے علاوہ تم آنسو نہیں دیکھو گے۔ انگریزوں نے سنا کہ پھانسی سے جعفر کو خوشی ہو رہی ہے، خوشی ہو رہی ہے، پھانسی کی سزا ملتوی کر دی۔ اسی جیل میں مولانا یحییٰ علی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہے، اللہ اکبر، مولانا یحییٰ علی رحمۃ اللہ علیہ بھی ہے، انہوں نے بھی ایسا ہی جواب دیا۔ جانتے ہیں کیا کیا ان کے ساتھ؟ کہا کہ پھانسی تمہیں تو نہیں دیں گے، اس کے علاوہ کوئی دوسری سزا دیں گے۔ کیا کیا، ان کے چہرے پہ نورانی داڑھی تھی، داڑھی کو چھیل دیا، داڑھی کو چھیل دیا، داڑھی کے بالوں کو زمین پر سے اٹھا کر، مولانا یحییٰ علی رحمۃ اللہ علیہ داڑھی کے بالوں کو دیکھ کر بے تحاشا رونے لگے۔ انگریز جیلروں نے دیکھا کہ بھائی تم لوگ کیسے ہو، ابھی تمہیں پھانسی کی سزا سنائی گئی، تم مسکرا رہے تھے، ابھی تمہارے داڑھی کے بال چھیل دیے گئے، اب تم رو رہے ہو۔ کہا میرے بھائی، میں یہ سوچ رہا تھا کہ یہ جان اللہ کی راہ میں قربان ہونے جا رہی ہے، لیکن میری جان سے پہلے میری داڑھی نے قربانی دے دی۔ مسلمان غدار نہیں ہوتا، مسلمان بے وفا نہیں ہوتا۔ اور یہی نہیں، آگے سنو، عید کا دن ہے، سارے بچے غسل کر رہے ہیں، سب اپنی اپنی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں۔ عید کے دن کیا خوشی ہوتی ہے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن عین عید کے دن صبح کے وقت جب سارے لوگ تیاریوں میں لگے ہوئے تھے، انگریزوں نے صادق پور پٹنہ پہ دھاوا بول دیا، آ گئے سارے کے سارے، صادق پور کو گھیر لیا۔ گھیرنے کے بعد جانتے ہیں کیا کہہ رہا، ایک ایک آدمی اپنے گھر سے نکل جاؤ اور کسی کے جیب میں ایک سوئی بھی نہ ہو۔ اللہ اکبر کبیرہ، عید کا دن جس دن بچوں کے جیب میں پیسے ہوتے ہیں، خوشیوں میں مٹھائیاں کھاتے ہیں بچے، عید کا دن ہے، کہہ رہا ہے ایک ایک کر کے اپنے اپنے گھروں سے نکل جاؤ، کسی کے جیب میں کسی کے پاس ایک سوئی بھی نہ رہے۔ سب کو گھروں سے نکال دیا، بچوں کو نہیں چھوڑا، بوڑھوں کو نہیں چھوڑا، عورتوں کو نہیں چھوڑا، کسی کو نہیں چھوڑا، گلیوں میں لا کر کھڑے کر دیے عید کے دن۔ اور اس کے بعد انگریزوں نے کہا، او مسلمانوں سنو، میں نے تمہاری ماؤں اور بہنوں کو ننگا نہیں کیا ہے، ورنہ اگر میں اگر چاہوں تو ننگا کر کر تمہاری ماؤں اور بہنوں کو سڑکوں پہ کھڑا کر دوں۔ یہ عید کا دن ہے، تم ہمیں غدار کہتے ہو، تم ہمیں بے وفا کہتے ہو، ہماری وفاداری کا ثبوت اگر تمہیں نظر نہیں آتا دنیا میں، عرش والا تو دیکھ رہا ہے، وہ دے گا ثبوت۔ میرے بھائیو،
ہم مسلمان ہیں، ہمارے دین نے ہر چیز کا ہمیں طریقہ سکھلا دیا ہے۔ وقت کی پکار، وقت کی ایک ہی آواز ہے، اتحاد اتحاد اتحاد۔ بقول اقبال رحمۃ اللہ علیہ، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو شور مچاتے کیوں ہو، ایک ہو جاؤ تو بن سکتے ہو خورشید مبین، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے۔ وقت ہے بیداری کا، اتحاد کا۔ اللہ رب العالمین ہمارے صفوں میں اتحاد پیدا فرما دے، اللہ رب العالمین ہمارے درمیان امن و امان پیدا فرما دے۔ اے اللہ، جو ظالم ہم پر ظلم کر رہا ہے اللہ، اس کا تو بہترین فیصلہ فرما دے۔ اے اللہ، جب تک زندہ رکھ، اسلام پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر پہ ہو۔ وما علینا الا